शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वल जन्नतु लिल मुवाहिदीन वन नारु लिल आसीन अस्सलातु वस्सलाम व तहय्यतु वल इकराम अला सय्यदिना व मौलाना व मौला सकलैन अबिल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन वल्लानतु दाइमतु अला अदाइहिम अजमईन अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम समेअतु रसूलुल्लाह यक़ूल अना व अली अबवा हादिल उम्मा। आज की रात जो शहादत है हज़रत अमीर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, उसकी मुनासबत में मैं आपकी खिदमत में तस्लियत पेश करता हूँ। तमाम उम्मत मुस्लिमा और तमाम शियों की खिदमत में, मराज इज़ाम वली फ़क़ीह की खिदमत में और उलमाए कराम की खिदमत में। अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोई मामूली शख्सियत नहीं है। जिस ज़ाविये से भी हम अली को देखें, एक अजीब शख्सियत है अली की। अली को हमने ज़ाहिरी तौर पर देखा और अली को ऐसा ही इंतखाब करना शुरू कर दिया, और ये सही नहीं है। अली को सिर्फ़ तारीख़ से मत तलाश कीजिए, अली को सिर्फ़ जंगों में तलाश मत कीजिए, अली को बंदगी इलाही में तलाश कीजिए। अली के कमालात इंशाअल्लाह बाद में भी मैं पेश करूँगा कि अली की ज़ात है क्या। अली की वो ज़ात है कि जो क़ुरआन मुमस्सल है, क़ुरआन मुजस्सम है, शरीयत मुजस्सम है। अली बंदे खुदा है। अली वो ज़ात है कि जो तमाम कमालात जिसके वजूद में पाए जाते हैं। अली बेहतरीन तारीख़ का इंसान है। अली सिरात मुस्तकीम है। अली वो इंसान है कि जिसने अपने सफ़र को शुरू किया, खुदा तक पहुँचा, फिर वहाँ से लेने के लिए आया है। हम पर एहसान किया है, अली लेने के लिए आए हैं, वरना उनको ज़रूरत नहीं है, हम फ़कीरों को उनकी ज़रूरत है। अली की वो ज़ात है। लिहाजा आप जब भी देखें आइम्मा की ज़बान पर क्या आता है, हमेशा फरमाते हैं हिदायत के टाइम तालो, ऊपर आइए, दावत देते हैं ऊपर आइए। रहबरियत का मतलब ही यही है, दीनी रहबरियत का, कि बुलाने के लिए आते हैं, ले जाने के लिए आते हैं, धक्का देने के लिए नहीं पीछे से। लिहाजा उनकी रहबरियत कायदाना है, आगे आगे चलते हैं। लिहाजा कोई उंगली नहीं उठा सकता कि शरीयत का वो हुक्म तुम्हारे अंदर नहीं, वो कमाल तुम्हारे अंदर नहीं, वो बंदगी तुम्हारे अंदर नहीं। चूँकि जिस रास्ते पे वो खुद चल के गए हैं, फिर ले जाने के लिए आए हैं, कोई एतराज़ नहीं कर सकता। लिहाजा हमेशा अहले बैत ने यही फरमाया है, तालो, ऊपर आइए। तालो का लफ्ज़ अरबी ज़बान में हर वो इंसान कह सकता है जो बुलंदी पे खड़ा हो। बीच में खड़ा होने वाला, पास बैठने वाला, बीच में रहने वाला नहीं कह सकता तालो। तालो के लफ्ज़ है यानी ऊपर आइए, यानी इसका मतलब वो पहले से ऊपर है। तवज्जो चाहूँगा अज़ान मोहतरम, यानी पहले से वो ऊपर है। तारीख़ का मुताला कीजिए, मासूम ने, अली ने, किसी भी खलीफा ने, किसी भी इमाम ने जब भी इस्लाम की दावत दी है, जब भी कुरान की दावत दी है, जब भी सआदत की दावत दी है, जब भी कमाल की दावत दी है, जब भी बंदगी की दावत दी है, जब भी किरदार की दावत दी है, जब भी इंसान बनने की दावत दी है, जब भी सआदतों की दावत दी है, तो यही जुमला फरमाया तालो। इसका मतलब यह है कि कुरान बुलंदी पे ले जाने के लिए आया है, शरीयत बुलंदी पे ले जाने के लिए आई है, दीन बुलंदी पे ले जाने के लिए आया है, तौहीद ही बुलंदी का नाम है। तो हमेशा मासूम ने यही फरमाया तालो। तारीख़ में आपको कहीं नहीं मिलेगा कि अली और मासूम पर, अली पर, हुसैन पर, हसन पर, सैयद सज्जाद पर, ज़ैनुल आबिदीन पर, इमाम बाक़िर पर, इमाम सादिक़ पर यह एतराज़ हुआ हो कि आप तो हमारे बीच में खड़े हुए हैं, आप कैसे कह रहे हैं तालो। तवज्जो चाहूँगा, आप बीच में खड़े होकर किसी को बोलें अपने माशरे में ऊपर आइए, तो सब हंसेंगे, आप खुद नीचे हैं, आप कैसे कह रहे हैं ऊपर आइए। तवज्जो चाहूँगा, तो ऊपर रहने वाला कह सकता है ऊपर आइए। तो तारीख़ में पहली बात तो ये बता दूं कि तालो की लफ्ज़
جانوروں کے لیے استعمال نہیں ہوتی، حیوانوں کے لیے استعمال نہیں ہوتی۔ عربی گرامر لکھنے والوں نے بھی یہی کہا کہ اگر کسی جانور کے لیے استعمال ہو بھی سکتی ہے تو صرف گھوڑے کے لیے ہو سکتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے اندر سیکھنے کی صلاحیت ہے۔ توجہ چاہوں گا، تو تعالو کی لفظ ان کے لیے استعمال ہوتی ہے جس میں صلاحیت پائی جائے اوپر آنے کی۔ توجہ چاہوں گا، یہ صلاحیت اللہ نے انسان کے پاس رکھی ہے، اب انسان کے اوپر ہے، چاہے تعالو کی آواز پر لبیک کہہ کے اوپر چلا جائے، چاہے ان کی آواز کو سن کر نہ مان کر غرقی میں چلا جائے، پستی میں چلا جائے اور زمین کے اندر چلا جائے اور ضلالت پر چلا جائے۔ لہٰذا معصوم نے ہمیشہ یہی فرمایا، اوپر آئیے، اوپر آئیے، اوپر کی دعوت دی ہے۔ کسی نے تاریخ میں، اپنے نے، دشمن نے، چاہنے والوں نے، غیر چاہنے والوں نے کبھی پلٹ کے یہ نہیں کہا علی تم تو ہمارے بیچ میں کھڑے ہو، کیسے کہہ رہے ہیں اوپر آئیے؟ چونکہ سب جانتے ہیں کہ علی کس شخصیت کا نام ہے۔ علی کہتے ہی اس کو ہیں کہ صاحب الدنیا بعبدانہم وارواحہم معلقۃ بالمحل الاعلی، ان کے بدن یہاں پر ہیں، حقیقت وہاں پر ہے۔ یہ ذاتیں ایسی ہیں، یہ ذوات مقدس ایسی ہے، یہ قرآن کی طرف وجود رکھتے ہیں، یہ قرآن ہی ہیں، یہ قرآن ناطق ہیں، وہ قرآن صامت ہے۔ جس طریقے سے اس قرآن کا وجود صرف یہ نہیں ہے جو ہماری جیب میں رکھا ہوا ہے، جو دفتین کے درمیان ہے، جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں، بلکہ یہ حبل ممدود ہے قرآن، ایک رسی ہے جو لٹکی ہوئی ہے زمین اور آسمان کے درمیان۔ لہٰذا قرآن کے بارے میں ایک تعبیر بس سن لیجیے اس جملے کو۔ قرآن کے جب آپ تلاوت کرتے ہیں تو قرآن میں کیا پڑھتے ہیں؟ الف لام میم ذالک، چونکہ شب قدر ہے اس لیے عرض کر رہا ہوں، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ عربی گرامر میں آپ علماء سے پوچھیں، ذالکہ کی لفظ دور کے لیے بولی جاتی ہے، وہ اس کے لیے بولا جاتا ہے۔ ایک تو تعبیر قرآن کے لیے آئی کہ الف لام میم ذالک الکتاب، یہ وہ کتاب ہے۔ دوسری جگہ قرآن میں فرمایا ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ کتاب، یہ قرآن جو ہدایت کرتی ہے۔ تو یہ کیا مطلب ہے؟ دو لفظیں ہیں، ھذا کے ذریعے سے اشارہ ہوتا ہے نزدیک کے لیے، یہ اس کی طرف اشارہ ہوگا جو پاس ہوگا، ذالکہ کے ذریعے سے اشارہ ہوتا ہے دور کے لیے جو دور ہوتا ہے۔ تو کیا دو کتابیں ہیں؟ اور اگر آپ کو تائید چاہیے تاریخ سے کہ ھذا یہاں کے لیے بولا جاتا ہے، نزدیک کے لیے بولا جاتا ہے، تو آپ غدیر کا میدان دیکھیے، جب علی کو ہاتھوں پہ اٹھانے کے بعد پیغمبر نے فرمایا من کنت مولا فھذا علی مولا، ھذا کا مطلب ہی یہی ہے کہ یہ علی مولا ہے، نہ وہ تاریخ میں جو اپنے نام رکھ کے مولا بننا چاہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ذالکہ آیا دور کے لیے، ھذا آیا نزدیک کے لیے۔ تو ھذا اور ذالکہ ایک ہی کتاب ہے، لیکن یہ ایک ایسی کتاب ہے جو زمین اور آسمان کے مابین ہے۔ یہ کتاب وہاں لے جانے کے لیے آئی ہے، علی بھی یہاں کی کتاب ہے جو یہاں سے وہاں لے جانے کے لیے آیا ہے۔ اس طریقے کی عظمت والی ذات ہے علی، اس طریقے کا قرآن ناطق ہے علی، جو انسانوں کو وہاں لے جانے کے لیے آیا، جو انسانوں کے لیے سعادت لے کر آیا ہو، جو انسانوں کے لیے خوشبختی لے کر آیا ہو، جو انسانوں کے لیے اقدار لے کر آیا ہو، جو انسانوں کے لیے ہدایت لے کر آیا ہو۔ انسانوں نے پلٹ کر کیا کیا؟ انسانوں اس علی کے ساتھ کیا کیا ہے؟ جب سے شہزادی، جب سے پیغمبر اسلام کی رحلت ہوئی، ہمیشہ علی غم و غصے میں رہتے تھے، ہمیشہ ظلم۔ عالم بشریت کا سب سے پہلا مظلوم ہے علی، لہٰذا جب بھی گھر آتے تھے تو سیدہ کہتی تھیں علی میں نے سنا ہے کہ لوگ تمہارے سلام کا جواب نہیں دیتے، تو علی فرماتے ہیں سیدہ بنت رسول اللہ، نہ یہ کہ علی کے سلام کا جواب نہیں دیتے، علی کو سلام نہیں کرتے، ارے علی سلام کرتے ہیں کوئی جواب نہیں دیتا۔ علی کتنا مظلوم انسان وہ ہوتا ہے۔ بات سن لیجئے، ایک واقعہ پیش کروں 1 منٹ کے لیے، آپ سن لیجئے۔ نجف میں ایک طالب علم رہتا تھا، ایک عالم دین رہتا تھا جو درس پڑھتا تھا۔ درس پڑھنے کے لیے گیا، اس کا بچہ گلی میں باہر آیا، محلے پڑوس کے بچوں نے اس کو مار دیا۔ اس کی اہلیہ پھر باہر آئیں، آنے کے بعد جب اپنے بچے کو چھڑا کے لے جانے لگی تو ایک شخص آیا، کسی بچے کا والد، اس نے آ کے اس خاتون کے منہ پہ تماچا مارا۔ اب جب وہ طالب علم گھر آیا تو اس کی ناموس نے اس کو بتایا میرے منہ پہ تماچا مارا۔ اس طالب علم نے یہ سنا، فوراً لباس پہنا، جوار علی میں گئے، زری کو پکڑا، رونے لگے، بلبلانے لگے، رونے لگے، آقا شکایت لے کر آیا ہوں، لیکن میں تو شکایت کر سکتا ہوں کہ آپ موجود ہیں۔ میری ناموس پہ ہاتھ اٹھایا، لیکن مدینہ کی گلیوں میں آپ کے سامنے شہزادی کو تعزیانے لگائے گئے، تماچے لگائے گئے۔ کتنا غم کا وقت ہے آقا، آپ کی آنکھوں کے سامنے بنت رسول کے تعزیانے لگائے گئے، آپ کو ستایا گیا۔ الا لعنت اللہ علی قوم ظالم۔